ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. اللہ کا گھر بنایا ابراہیم علیہ الصلاة والسلام نے, گھر بنانے کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیئے, اللہ گھر تیرے حکم سے اور تیری توفیق سے بن گیا, میرے مالک اس گھر کو آباد کرنے والا بھی بھیج دینا, ایسا ان لوگوں میں ایسی ہستی کو مبعوث کرنا جو تیری آیتوں کو بھی پڑھ کے سنائے اور انہیں تیری کتاب کی بھی تعلیم دے اور سنت کی بھی تعلیم دے, اپنے طریقے بھی سکھائے اور ان کا تزکیہ اور تربیت بھی کرے. سنت کے مخالف بات حکمت نہیں ہو سکتی. تو حکمت کا جہاں معنی صحیح ترین رائے, گہری فہم, اور سنت کے مطابق جو کام ہو, جو بات ہو, اس کو حکمت کہتے ہیں.